جن کو اللہ رب العزت نے
اپنی جناب سے خاص توفیق عطا فرمائی ہے اور تندرستی والی عظیم نعمت سے بھی نوازا ہے، ان کو چاہیے کہ اپنے وقت کو قیمتی بنائے اور اس کی قدردانی کریں۔ کتنے ایسے انسان تھے جو گزشتہ رمضان تھے اور آج ان کی قبروں کے اوپر کتبے لگ چکے ہیں اور ان کی تاریخ پیدائش کے ساتھ ساتھ تاریخ وفات بھی لکھی جا چکی ہے، اور ہم میں سے بھی کسی کو کچھ علم نہیں ہے کہ آج شام کا سورج میری اور آپ کی زندگی میں غروب ہوگا یا آج شام کا سورج میری اور آپ کی موت کی چارپائی کے اوپر غروب ہوگا۔ واللہ اعلم بالصواب، اللہ رب العزت بھی اس کو جانتے ہیں، لیکن جتنی زندگی کی سانسیں ہیں وہ ایمان میں گزر جائیں، اللہ رب العزت کے ذکر و فکر یاد و عبادت میں گزر جائیں، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عشق رسالت محاب میں گزر جائیں اور تحفظ ختم نبوت کے اندر گزر جائیں، تو یہی زندگی قیمتی ہے اور اس کی قیمت قیامت کے دن پتہ چلے گی جب ہمارے اعمال کا وزن ہوگا اور اعمال کو تولا جائے گا۔ قرآن مجید کے اندر سب سے زیادہ خوف دلانے والی آیت سورۃ الزلزال میں ہے، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، کہ جس نے ایک ذرے کے برابر نیکی کا کام کیا وہ بھی قیامت کے دن نیکی اس کے سامنے آ جائے گی، اور وہ اپنی کی ہوئی عبادت، نیکی، ذکر، فکر، تلاوت، درود پاک کا ثواب اپنے سامنے پائے گا۔ اور جس نے ذرہ برابر برائی کی اور شر کیا اور گناہ کیے تو وہ بھی اپنے سامنے اپنے کیے ہوئے گناہوں کا بدلہ اور ان گناہوں کو اپنے سامنے دیکھ لے گا۔ لہذا عرض یہ ہے کہ ایک عشرہ الحمدللہ گزر چکا ہے اور دوسرا عشرہ رمضان مبارک کا شروع ہے، ہمیں چاہیے کہ اس کا ایک ایک لمحہ اللہ رب العزت کی یاد و عبادت میں گزارے، ترابی کا اہتمام کرے اور اسی طرح علماء کی مجالس کے اندر بیٹھے اور اکثر جگہ پر قرآن مجید کے خلاصہ تفسیر بیان ہوتا ہے اس کو سنیں اور اپنے ایمان کی زیادتی کے لیے اور ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے علماء کی مجالس میں شریک ہوں، تلاوت قرآن مجید اور تفسیر قرآن مجید کے حلقات کے اندر شریک ہوں۔ میرے عزیز مخلص مسلمان بھائیوں، آج کا موضوع عقیدہ ختم نبوت کے متعلق ہے اور یہ بڑا عظیم موضوع ہے اور انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ فتنوں کے اس دور کے اندر اس سے عظیم موضوع اور کوئی نہیں ہے جس کو ہم عقیدہ ختم نبوت اور اسی طرح تحفظ ختم نبوت کا عنوان بھی دے سکتے ہیں۔ قرآن مجید میں سورۃ الاحزاب کے اندر اللہ رب العزت نے حضرت خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کا تذکرہ بھی کیا ہے، اور یہ آیت مبارکہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم یہ کس وقت اتری؟ صحابہ کے اندر ایک صحابی ہے جن کا نام حضرت زید بن حارثہ ہے، زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بکتے بکاتے مکہ المکرمہ میں آئے تھے، ڈاکوؤں نے ان کو چرا لیا تھا اور اس کے بعد مکہ المکرمہ میں آ کر بکے تو حضرت سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ام المومنین ہیں انہوں نے ان کو خرید کر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا خادم بنا دیا تھا اور ہدیہ دے دیا تھا آپ علیہ السلام کو۔ اب یہ کثرت کے ساتھ جب آپ علیہ السلام کی خدمت میں رہتے تھے تو لوگوں نے حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ کو نبی پاک علیہ السلام کا سگا بیٹا سمجھنا شروع کر دیا،
اور لوگ ان کو زید بن حارثہ کے نام سے نہیں پکارا کرتے تھے بلکہ زید بن محمد کہا کرتے تھے. اور دوسری بات یہ یاد رکھیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو اس دنیا میں تشریف لے کر آئے تو آپ صرف نماز روزے اور عبادات کا حکم ہی نہیں لے کر آئے بلکہ آپ علیہ السلام بدعات رسومات کفر کی تاریکی اور شرک کی ظلمات کو ختم کرنے کے لیے بھی اللہ رب العزت نے آپ علیہ السلام کو مبعوث فرمایا. اس لیے آپ علیہ السلام کی زبان اقدس سے احادیث کے اندر ایک اسماء گرامی میں سے ایک مبارک اسم آپ علیہ السلام کا جس کے متعلق آپ نے ارشاد فرمایا انا الماحی کہ میں ماحی بھی ہوں حا کے ساتھ جو حلق سے نکلتی ہے. ماحی کا معنی ہوتا ہے مٹانے والا. قرآن مجید میں یمحو اللہ ما یشاء ویثبت وعندہ ام الکتاب کہ میں مجھے اللہ رب العزت نے یہ صفت عطا فرمائی ہے کہ میں کفر کو مٹانے کے لیے آیا ہوں شرک کو مٹانے کے لیے آیا ہوں اور زمانہ جاہلیت کے اندر پھیلی ہوئی جو رسومات اور بدعات ہیں ان کا پلا کما کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے مجھے اس دنیا کے اندر بھیجا ہے. جب لوگوں نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ کو زید بن محمد کے نام سے پکارنا شروع کیا تو اللہ رب العزت نے اس رسم کو ختم کرنے کے لیے قرآن مجید کی ایک آیت اتاری ادعوهم لآبائهم هو اقسط عند الله کہ بچہ جس کا ہو اس کو اسی کے باپ کی طرف منسوب کر کے بلایا جائے. اور زید رضی اللہ تعالیٰ چونکہ آپ علیہ السلام کے سگے بیٹے نہیں ہیں ان کے باپ کا نام حارثہ تھا لہذا ان کو زید بن حارثہ کے نام سے پکارا جائے زید بن محمد کہنا درست نہیں ہے اور جائز نہیں ہے. یہ رسم بد جو تھی زمانہ جاہلیت کی کہ اگر کوئی آدمی اپنی سگی اولاد کے علاوہ کسی کا بیٹا لے کر پالتا کسی کی بیٹی لے کر پالتا لے پالک بھی اسے کہا جاتا ہے متبنا بھی کہا جاتا ہے اس کو کہ منہ بولا بیٹا کسی کا لیا یا منہ بولی بیٹی کسی کے لے لی اور اپنے گھر میں پالنا شروع کر دیا تو جائز نہیں ہے کہ اس کی اصل نسبت ہٹا کر اور اصل نسب ہٹا کر پالنے والا اس کے نام کے ساتھ بندیت میں اپنا نام لے. آج بھی معاشرے میں یہ عجیب بری رسم ہے کہ کسی کے ہاں اولاد نہ ہو وہ اپنی بہن کا بچہ اپنے بھائی کا بچہ لے کر پال لیتے ہیں اور جب شناختی کارڈ بناتے ہیں اور نام کا اندراج کرواتے ہیں پیدائش سرٹیفکیٹ برتھ سرٹیفکیٹ جسے کہا جاتا ہے پھر اس کے اندر وہ اپنا نام لکھاتے ہیں. مثال کے طور پر بچے کا نام عاطف ہے اور اس کے اصل باپ کا نام بشیر ہے تو کاغذات کے اندر عاطف بن بشیر ہی لکھا جائے گا برتھ سرٹیفکیٹ کے اندر شناختی کارڈ کے اندر. لیکن اگر پالنے والے نے عاطف کے اصل نسبی باپ کا نام ہٹا کر اپنا نام لگایا تو یہ ایسا سنگین گناہ ہے کہ یہ قرآنی احکامات کے حکم کی بھی خلاف ورزی ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے ادعوهم لآبائهم کہ ان لے پالک بچوں کو متبنا بچوں کو ان کے اصل باپوں کی طرف ہی والدین ہی کی طرف منسوب کرو. اور اگر کوئی اس بچے کے ساتھ ولدیت کے خانے کے اندر اپنا نام لکھواتا ہے حالانکہ وہ اس کا سگا باپ نہیں ہے تو یہ ایسا گناہ ہے کہ یہ 24 گھنٹے گناہ کبیرہ جھوٹ کا گناہ اس کے ساتھ لٹکا رہے. ہاں اس کا حل یہ ہے مجبوری بن جاتی ہے کوئی یتیم بچہ مل جاتا ہے اس کو پالنا پڑتا ہے تو آپ اس کو اس کے خانے کے اندر ولدیت کے خانے میں اصل باپ کا نام یا لکھوائیں اور اگر اصل باپ کا نام نہیں لکھوانا اور آپ نے اس بچے کو پالا ہے تو آپ ولدیت کے خانے میں اپنا نام والد ہونے کی نسبت سے نہیں لکھا سکتے
کفالت کی نیت سے کفیل بن کر اپنا نام لکھوا سکتے کہ میں اس بچے کا کفیل ہوں، لہذا کفالت کے خانے کے اندر میرا نام لکھ دیا جائے. یہ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. جب یہ بکتے بکاتے آپ علیہ السلام کی خدمت میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے پیش کر دیے، اب یہ اکثر آپ علیہ السلام کی خدمت میں رہا کرتے تھے، بلکہ روایات میں آتا ہے کہ حضرت زید رضی اللہ عنہ کے جو والد گرامی تھے، یہ تلاش کرتے کرتے اپنے بچے کو مکہ المکرمہ میں آ گئے. اور یہ حضرت زید رضی اللہ عنہ اس وقت نبی پاک علیہ السلام کی خدمت اقدس میں تھے، اور حضرت زید رضی اللہ عنہ کے والد گرامی حارثہ نے آ کر آپ علیہ السلام سے عرض کیا کہ یہ بچہ میرا ہے، آپ مجھے واپس فرما دیں. اور یہ بھی کہا کہ آپ ہم سے منہ بولی منہ مانگی رقم لے لیں اور اس کے بدلے ہمارا بچہ ہمیں واپس کر دے. تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ نہ تو میں تمہارے کسی لالچ میں آنے والا ہوں کہ پیسے آپ دو گے اور میں بچہ تمہیں واپس کر دوں گا. ایسے کرتے ہیں کہ زید کو میں بلاتا ہوں، تم بھی یہاں ٹھہر جاؤ، میں بھی بیٹھا ہوں گا اور تمہارا بچہ زید یہاں آئے گا، اس سے پوچھ لیتے ہیں کہ بیٹے تو اپنے باپ کے ساتھ جانا چاہتا ہے یا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہنا چاہتا ہے. چنانچہ آدر خادم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ کو بلایا، لیکن اللہ رب العزت کے فضل کے ساتھ اس بچے کے روح تک نبی پاک علیہ السلام کی محبت اتنی پیوست ہو چکی تھی کہ جیسے حضرت زید رضی اللہ عنہ کو پتا چلا کہ میرے اصل والد مجھے لینے کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور آپ علیہ السلام نے اختیار دے دیا کہ زید تجھے اختیار ہے، والد گرامی کے ساتھ جانا چاہے تو چلے جاؤ، میری خدمت میں رہنا ہے تو میری خدمت میں رہو. لیکن نبی پاک علیہ السلام کی محبت اتنی پیوست ہو چکی تھی اس بچے کے دل کے اندر کہ حضرت زید رضی اللہ عنہ نے اپنے اصل والد حضرت حارثہ کے ساتھ جانے سے انکار کیا اور کہا کہ میں ہمیشہ موت تک نبی پاک علیہ السلام کا خادم بن کر یہی زندگی اور یہی موت میری آنی. چنانچہ اللہ رب العزت نے نبی پاک علیہ السلام کے ذریعے اس رسم کو ختم کیا اور آپ علیہ السلام نے اعلان کر دیا کہ آج کے بعد اس آیت کے اترنے کے بعد جب اللہ رب العزت نے منع فرما دیا ہے کہ منہ بولے بیٹے اور بیٹی کو اس کے اصل باپ کی طرف ہی منسوب کیا جائے، لہذا زید میرا خادم بن کر تو رہے گا لیکن اس کو زید بن محمد نہیں کہا جائے گا بلکہ زید بن حارثہ کہا جائے گا رضی اللہ عنہ. ایک رسم بد تو یہ ختم ہوئی. اب جب لوگوں نے زید بن حارثہ کہنا شروع کر دیا تو تھوڑا سا دکھ حضرت زید رضی اللہ عنہ کو بھی لگا. جب کوئی کہتا تھا زید بن محمد، یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا ہے، تو حضرت زید رضی اللہ عنہ کو خوشی ہوتی تھی کہ میری نسبت نبی پاک علیہ السلام کی طرف ہے، نام محمد کی طرف ہے. ان کو تھوڑا سا دکھ ہوا. اللہ جل شانہ نے قرآن مجید کے اندر حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس دکھ کی کو محسوس کرتے ہوئے اور اس دکھ کو ختم کرنے کے لیے قرآن مجید کے اندر حضرت زید رضی اللہ عنہ کے اسم گرامی کا تذکرہ کیا ہے. قرآن مجید کے 30 پاروں کے اندر صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کا اجتماعی طور پر تو تذکرہ ہے رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ وکل وعد اللہ الحسنى، لیکن کسی ایک صحابی کا بھی نام نہیں ہے سوائے حضرت زید رضی اللہ عنہ. قرآن مجید سورۃ الاحزاب میں ہے فلما قضى زید منها وطرا، تو حضرت زید رضی اللہ عنہ کے اس دکھ کو ختم کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر حضرت زید رضی اللہ عنہ کا نام وحی کے ذریعے اتروایا. پھر حضرت زید رضی اللہ عنہ خوش ہوئے کہ میں کتنا خوش نصیب ہوں کہ نبی پاک علیہ السلام کی غلامی کے صدقے اللہ رب العزت نے قیامت کی صبح تک اپنی کلام مقدس کے اندر مجھے زید کا نام لکھوا دیا. اب بھائی جب پڑھے گا فلما قضا زید
تو اس کو حضرت زید رضی اللہ عنہ کا جب نام تلاوت میں لے گا تو اس کو زید رضی اللہ عنہ کے نام لینے کے اوپر 30 نیکیاں ملیں گی، ذا کی علیحدہ، یا کی علیحدہ، اور دال کی علیحدہ نیکیاں ملیں گی. تو ایک رسم تو یہ ختم ہوئی. اور دوسری رسم زمانہ جاہلیت میں یہ تھی کہ اگر کوئی کسی کو بیٹا بنا لیتا اور اس کا نکاح کسی عورت سے کر دیتا، اب وہ بچہ جس کو بیٹا بنایا وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا، تو یہ جو پالنے والا ہے یہ اس منہ بولے بیٹے کی متعلقہ کے ساتھ جس کو اس نے طلاق دی ہے اس سے نکاح نہیں کر سکتا تھا. اور اسلام کے اندر حکم یہ ہے، حالانکہ یہ اصل سسر کا حکم ہے، کہ جب ایک آدمی کے گھر میں بہو آ جائے اور اس نے اپنے اصلی نسبی بیٹے کا نکاح کیا، بیٹا مر گیا اور بہو بیوہ ہو گئی، یا بیٹے نے طلاق دے دی اور بہو مطلقہ ہو گئی، تو قیامت تک کے لیے قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے کہ سسر اپنی بہو کے ساتھ کسی بھی حالت میں کسی بھی وقت کے اندر نکاح نہیں کر سکتا. کہ قرآن مجید سورۃ النساء کے اندر 12:4 کے آخری رکوع کے اندر یہ حرمت کے رشتے ہیں کہ جن عورتوں کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں ہے ان کے اندر اللہ رب العزت نے اس عورت کو بھی شامل کیا ہے جو کسی کی بہو ہے اور خاوند اس کا مر گیا، تو سسر کسی بھی وقت میں کسی بھی حالت کے اندر اپنی متعلقہ یا اپنی بیوہ بہو کے ساتھ نکاح کرنے کا مجال نہیں. لیکن دوسری سائے پر اگر نسبی بیٹا نہیں ہے، لے کر پالا ہے، متمنا ہے، اور اس کی بیوی کو اس نے طلاق دے دی یا یہ خاوند مر گیا، تو یہ جو سسر ہے یہ چونکہ یہ نسبی سسر کا تعلق نہیں ہے اور اس بچے کے ساتھ بھی نسب کا تعلق نہیں ہے، منہ بولا ایک بیٹا ہے، یہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے تو سسر اس کے ساتھ نکاح کر سکتا ہے. یہ شریعت محمدیہ کا حکم ہے. لیکن زمانہ جاہلیت کے اندر اس زمانے کے جو لوگ تھے ان کے اندر یہ بھی رسم بد تھی جاہلیت کی کہ اگر کسی نے منہ بولا بیٹا بنایا ہے اور اس منہ بولے بیٹے وہ مر گیا یا اس نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی، تو جس نے اس کو بیٹا بنایا ہے وہ اس کی متعلقہ کے ساتھ کسی بھی حالت میں نکاح نہیں کر سکتا. یہ زمانے جاہلیت میں تھا. ہوا یہ کہ جب حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ علیہ السلام کے غلام اور خادم بنے، تو آپ علیہ السلام نے اپنی چچا زاد بہن چچا زاد حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح کر دیا. قرآن مجید میں سورۃ الاحزاب میں. لیکن ہوا یہ کہ حضرت زینب جو آپ علیہ السلام کی چچا زاد اور ادھر آپ کے خادم حضرت زید رضی اللہ، نکاح تو ہو گیا لیکن دونوں کی آپس میں انبن رہی، رشتہ پروان نہیں چڑھ رہا تھا کہ طلاق ہو گئی. قرآن مجید میں ہے فلما قضى زيد منها وطرا زوجنا کہا لکی لا یکون علی المؤمنین حرج فی ازواج ادعیائهم اذا قضوا منهن وطرا. اب جب حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کو طلاق دے دی، اب اللہ رب العزت نے جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ وقت کا پیغمبر صرف نماز روزے کے احکامات لے کر نہیں آتا کہ اسی کے اندر اس کی نبوت محدود ہو، احکامات وحی کے محدود ہو. ہر نبی جو دنیا میں تشریف لائے وہ بد رسومات اور جاہلیت کی رسومات اور بدعات کو ختم کرنا، یہ بھی ان کے مقاصد نبوت میں شامل تھا. اب جب زید رضی اللہ عنہ نے طلاق دے دی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ، اب اللہ رب العزت نے اس رسم بد کو ختم کرنے کے لیے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح نبی پاک علیہ السلام سے کروایا اور خود کروایا. حضرت زینب کہتی تھی میں وہ خوش قسمت عورت ہوں، میں وہ خوش قسمت نبی کی زوجہ ہوں کہ جس کا نکاح اللہ نے آسمانوں پر کروایا. زوجنا کہا
کہ ہم نے کروایا. اللہ تعالیٰ نے اس نکاح کی نسبت اپنی طرف کی کہ اس زینب کا نکاح نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ زوجنا کہا, ہم نے خود کروایا اس رسم مد کو ختم کرنے کے لیے. تو یہ دو رسومات ختم ہوئی, ایک کہ منہ بولے بیٹے کی بیوی کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے, نمبر دو کہ جو نسبی بیٹا نہیں ہے لے بالک ہے اور منہ بولا بیٹا ہے اس کی نسبت اس کے اصل باپ ہی کی طرف کی جائے گی اس رسم مد کو ختم کرنے کے لیے. آپ علیہ السلام کے اوپر جو وحی اتری اس میں حکم دیا گیا ادعوہم لآبائہم کہ ان بچوں کو ان کے اصلی باپ ہی کی طرف نسبت کرو. لہذا اگر زندگی میں کبھی موقع آئے, ہم سے لوگ مسائل پوچھتے بھی ہیں اس کے متعلق کہ ہم نے بیٹا لے کر پالا ہے بیٹی لے کر پالی ہے تو آیا برتھ سرٹیفکیٹ کے اندر ہم کس کا نام لکھوائیں, ہم اس کو مسئلہ بتاتے ہیں کہ اگر آپ نے اس کے اصل والد کا جس کا اس کے ساتھ اصل نسبی تعلق ہے اگر آپ نے اس کا نام نہیں لکھوایا اور وصیت کے خانے میں اپنا نام لکھوایا تو یہ ایسا گناہ کبیرہ جھوٹ کا ہے جو 24 گھنٹے آپ کے ساتھ لگا رہے گا. ہاں آپ کفیل بن کر اپنا نام لکھوا دیں کہ یہ بچہ تو فلاں کا ہے لیکن میں اس کا کفیل بنتا ہوں اور اس کے اخراجات برداشت کرنے کی طاقت رکھتا ہوں, لہذا کفالت کے خانے کے اندر میرا نام لکھ دیا جائے. یاد رکھیں یہ اصل جو میں نے آیت آپ کے سامنے جس کا تعلق ختم نبوت کے ساتھ ہے یہ کون سے موقع پر نازل ہوئی اس کو ہم عربی کے اندر شان نزول کہتے ہیں. کس حالت میں کس موقع پر کون سا ایسا واقعہ پیش آیا کہ اس وقت فرشتہ وحی کے احکامات لے کر آیا. تو اللہ رب العزت نے جب لوگوں نے کہنا شروع کر دیا زید بن محمد تو اللہ رب العزت نے یہ آیت اتاری ما کان محمد ابا احد من رجالکم کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تمہارے بالغ مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں. تمہارے بالغ رجال عربی کے اندر بالغ کو کہتے ہیں. یہ اس لیے رجال کا لفظ لایا گیا کہ آپ اسلام کو اللہ نے بیٹے دیے تھے لیکن وہ نابالغی کی حالت کے اندر ہی انتقال کر گئے, نابالغی کی حالت. اور رجال بالغ کو کہا جاتا ہے کہ ان نابالغ بچوں کے دنیا سے جانے کے بعد جو آپ اسلام کے ساتھ نسب کا تعلق رکھتے تھے اب قیامت تک کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نسبی بیٹا ہوں. ہاں روحانی طور پر نبی پاک علیہ السلام پوری امت کے باپ ہے اور نبی پاک علیہ السلام کی جو بیوی ہے ازواج مطہرات ہے ان کے متعلق اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اعلان فرمایا وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ کہ نبی کی تمام بیویاں امت کے لیے روحانی طور پر ایک ماں کا درجہ رکھتی ہیں, ایک ماں کا درجہ رکھتی. اس موقع پر یہ آیت اتری کہ تمہارے بالغ مردوں میں سے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کسی کے باپ نہیں, لہذا زید بن حارثہ کہا جائے گا زید بن محمد. آگے پر رب العزت نے ارشاد فرمایا ولکن رسول اللہ کہ وہ اللہ کے رسول ہیں وخاتم النبیین اور انبیاء کے خاتم. اب یہاں اصل موضوع یہاں سے شروع ہو رہا ہے, اس سے پہلے میں نے اصل شان نزول آپ کے سامنے رکھا ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ آ جائے گی. بات سمجھ نہ بھی آئے ایک بات یاد رکھنا, بات سمجھ نہ بھی آئے تو کبھی افسوس نہ کرنا کہ علمی گفتگو تھی سمجھ نہ آئی. آپ سے میں ابھی اگر پوچھوں کہ بھائی آپ نے 10 دن پہلے کیا کھایا تھا تو آپ کو یاد نہیں ہوگا کہ 10 دن پہلے میں نے کیا کھایا تھا, لیکن جو کچھ بھی آپ نے کھایا تھا وہ آپ کے جسم میں جب گیا تو وہ کچھ اس کا حصہ باہر چلا گیا, کسی اس خوراک کے حصے نے میدے کو طاقت دی, کسی نے خون کے اندر تقویت پیدا کی. لہذا علمی مجالس کے اندر گفتگو سنتے ہوئے کبھی دل میں افسوس نہ کرے کہ بات سمجھ نہ آئی. بات سنتے جائیں سنتے جائیں کہیں آپ کا عقیدہ درست ہو جائے گا جس کی وجہ سے آپ کی دنیا بھی بنے گی اور آخرت بھی بن جائے گی. بات سمجھ میں آئی. وخاتم النبیین کہ آپ علیہ السلام انبیاء کے خاتم, یہ اصل موضوع. اور ویسے بھی بات یاد رکھے ہمارے حضرت محدثین میں سے
عظیم محدث دارالعلوم دیوبند کے حضرت مولانا سید انور شاہ قصوری رحمت اللہ تعالی کا ایک قول اکثر کتابوں میں نقل کیا جاتا ہے لوگوں کو ترغیب دینے کے لیے وہ فرماتے تھے کہ چونکہ خود سید فرماتے تھے کہ اگر کسی مسلمان نے اپنی زندگی کا ایک گھنٹہ ختم نبوت کے لیے وقف کیا گفتگو کی یا گفتگو سنی لکھتا رہا یا لکھواتا رہا پڑھتا رہا پڑھاتا رہا سنتا رہا سناتا رہا فرمایا کہ مجھے کامل یقین ہے کہ اگر کسی مسلمان امتی نے اپنی زندگی کا ایک گھنٹہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے یا گفتگو کے لیے وقف کر دیا تو میرے نانا محمد ضرور قیامت کے دن اس کی سفارش کرے اس نیت سے بھی بیٹھے کہ ختم نبوت کی گفتگو ہو رہی ہے اور یہ شفاعت کا ذریعہ اور سبب بنے یاد رکھیں خاتم کسے کہتے ہیں آپ علیہ السلام کو خاتم النبیین کیوں کہا جاتا ہے کہ آپ علیہ السلام کے سر اقدس کے اوپر ختم نبوت کا تاج سجایا گیا میں اس کے متعلق گفتگو کروں خاتم قرآن مجید میں اگر سات جگہ پر خاتم ختم اللہ علی قلوب ختم علی قلوبکم اليوم نختم علی افواہہم فإن یشاء اللہ یختم علی قلبک غرض ہے کہ سات جگہ پر خاتم یختم مختوم ختام اليوم نختم على افواههم سات جگہ پر یہ لفظ آیا قرآن مجید کے اندر اور یہاں بھی اس آیت کے اندر خاتم النبی کی خاتم یختم ختام مختوم نختم یا خاتم یہ کس کو کہا جاتا ہے بات سمجھ میں ہے آپ کو نام لیا ہے میرا تو پکا ہو جائے گا ان شاء اللہ ثواب ملے گا اس کا معنی کیا ہے مرزائی اور قادیانی یہاں آ کر شکوک و شبہات ڈالتے ہیں یاد رہے قادیانیوں کا دعویٰ ہے کہ ہمارا جو جھوٹا اور لعین انگریز کا خود کاشتہ پودا مرزا غلام احمد نہیں میں کبھی اس کو غلام احمد نہیں کہتا غلام احمد امن ہے نبی پاک علیہ السلام کو ماننے والے میں ہمیشہ اس کو کہتا ہوں غلام احمق احمق بے وقوف احمق کسے کہتے ہیں جاہل بے وقوف جاہل گنبار گنبار اس کو کہتے ہیں غلام احمق قادیانی اس کے ماننے والے دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارا یہ جو مرزا قادیانی ہے یہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آخری پیغمبر نہیں ہے بلکہ ہمارا جو مرزا قادیانی ہے یہ ذلی اور کروزی نبی ہے یعنی اس کے اوپر نبوت کا سایہ پڑا ہے اس کو اللہ کے پیغمبر نے خود نبی بنایا نعوذ باللہ من ذلک سب کہہ نعوذ باللہ من ذلک اگر آپ آج کی گفتگو کے اندر یہ لفظ خاتم کی تشریح سن لیں تو دنیا جہان کا کوئی قادیانی آپ کو اسلام اور ختم نبوت کے متعلق شکوک و شبہات میں نہیں ڈال سکتا یاد رکھیں خاتم کسے کہتے ہیں یا ختم یا یختم کسے کہتے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا آج سے کوئی 15 برس پہلے جب یہ موبائل دور نہیں تھا میرے والد صاحب بھی بیرون ملک میں رہتے تھے ہم چھوٹے چھوٹے تھے تو ابا جان وہاں سے خط بھیجتے تھے اور اس کے اوپر مہر لگی ہوتی تھی اور خاتمہ ختام مہر کو کہتے ہیں جب آپ نے کوئی چیز بند کرنی ہو تو آپ ایک تھیلا لیتے اور اس کو بند کر دیتے مہر لگا دیتے اب اس مہر لگانے کا مفہوم اور مطلب کیا ہوتا ہے مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب اس خط پر مہر لگ چکی ہے اب اس مہر کے لگنے کے بعد باہر سے کوئی چیز اندر جا نہیں سکتی اور اندر والی چیز باہر میرے ساتھ ہے جب مہر لگا دی تھیلا بند ہو گیا امانت سپرد ہو گئی ختم نبوت کا تاج سجا دیا گیا تو مانا یہ ہے کہ مہر لگنے کے بعد جو اندر ہے وہ باہر آ نہیں سکتا اور جو باہر ہے وہ اندر آ نہیں سکتا خاتم النبیین کا معنی یہ ہے کہ آدم کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت ایک لفافے میں آتی رہی آتی رہی آتی رہی اور دنیا فیض یافتہ ہوتی رہی قرآن سے انجیل سے زبور سے صحف ابراہیم اور صحف موسیٰ علیہ السلام سے لیکن جب ختم نبوت کا تاج سجا کر اللہ رب العزت نے جب یہ
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر مہر لگا دی. مہر لگانے کا مطلب یہ ہے کہ اب قیامت کی صبح تک آدم سے لے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک, آدم علیہ السلام سے لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک جن کو اللہ نے رسول بنا دیا, نبی بنا دیا, اور بالخصوص نبی پاک علیہ السلام کو خاتم النبیین بنا دیا, اب یہ جو مہر لگا دی گئی ہے خاتم النبیین کی, اب جن کو نبی بنایا ہے ان کو باہر نہیں نکالا جا سکتا, ان کی نبوت کے منصب سے ان کو کوئی باہر نہیں نکال سکتا, اور باہر سے کوئی نیا دعویٰ کرنے والا اندر جا نہیں سکتا. بات سمجھ میں آئی؟ اس کو کہتے ہیں خاتم النبی کی. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال ہے کہ ولکن رسول اللہ و خاتم النبی کی, کہ وہ اللہ کے رسول ہیں اور انبیاء کے خاتم ہیں, کہ اب ان کے آنے کے بعد باہر سے کوئی نیا نبی پیدا ہو کر نبوت کا دعویٰ کرے گا مرتد ہے, زندگی کا واجب القتل. اور جو نبی بن چکے ہیں ان کو نبوت کے منصب سے اب کوئی ختم کر نہیں سکتا. اس کو کہا جاتا ہے خاتم النبیین. یاد رکھے اس عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت بڑی ہے. قرآن مجید میں نماز کا حکم ہے اقیم الصلاۃ, حج عمرے کا حکم ہے واقف الحج والعمرہ, رمضان کا حکم ہے فمن شہد منکم, روزے کا حکم ہے فمن شہد منکم الشہر فلیصم, جہاد کا حکم ہے کتب علیکم القتال. غرض ہے کہ ہزاروں قسم کے عوام میں رہے نواہی ہیں, احکامات ہیں, انہی احکامات کے اندر ختم نبوت کا مسئلہ اتنی اہمیت کا عامل ہے کہ اللہ رب العزت نے 30 پاروں کے اندر 100 سے زیادہ آیات اتاری ہیں جن کا تعلق ختم نبوت کے ساتھ. کتنی آیات؟ 100 سے زائد آیات ہیں جن کے اندر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ختم نبوت کا مفہوم اور اعلان, اور احادیث کے ذخیرے کے اندر 210 سے زیادہ احادیث ہیں جن کا تعلق حضرت خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ختم نبوت کے ساتھ. قرآن مجید کی کتنی آیات؟ 100 سے زیادہ آیات ہیں جن کا تعلق, جن کا مفہوم ختم نبوت, اور حدیث پاک کے اندر 200 سے زائد احادیث ہیں جن کا تعلق ختم نبوت کے ساتھ. اگلی بات, قرآن مجید میں 100 آیات, حدیث پاک کے اندر 210 سے زیادہ احادیث ہیں جن کا تعلق ختم نبوت کے ساتھ. تیسری چیز, نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد اس دنیا کا پہلا جو اجماع ہوا ہے, امت کا جو پہلا اجماع ہوا ہے, وہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ختم نبوت کے اوپر ہوا ہے. آپ علیہ السلام کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد پہلا جو اجماع ہوا ہے وہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عقیدہ ختم نبوت کے متعلق ہوا ہے, کہ صحابہ رضوان اللہ اجمعین کا اجماع ہوا کہ نبی پاک علیہ السلام اب دنیا سے تشریف لے گئے, لیکن اللہ رب العزت نے جو ختم نبوت کا تاج سجایا ہے, اب قیامت تک کوئی نیا نبی پیدا ہو کر اگر اعلان کرے کہ میں خاتم النبیین ہوں تو وہ مرتد ہے اور واجب القتل ہے. اس دنیا کائنات کا پہلا اجماع ہے جو نبی پاک علیہ السلام کے جانے کے بعد صحابہ رضوان اللہ کی مجمعین نے کیا. یہ اتنی اہمیت کا حامل عقیدہ ہے کہ قرآن مجید کے 100 سے زیادہ آیات اور حدیث کے ذخیرے میں 210 سے زیادہ حدیث پاک, ادھر آیات ہے ادھر حدیث ہے, اور تیسری سائٹ پر اجماع امت ہے کہ امت کا اجماع ہوا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کے خاتم النبیین ہیں اب قیامت تک. اب اگر کوئی اعتراض کرے, بات سنیں, فتنے اٹھتے, کوئی اعتراض کرے کہ جی قرب قیامت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تشریف لائیں گے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ قیامت تک کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہوگا, عیسیٰ علیہ السلام تو آئیں گے. آب سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ قرب قیامت حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے, حج اور عمرہ کریں گے, اور آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حج عمرے کے ارکان مکمل کرنے کے بعد
فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام مدینہ پاک میں تشریف لائیں گے اور میرے روضہ اقدس میری قبر اطہر کے قریب کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پیش کریں گے. سبحان اللہ. اللہ رب العزت نے نبی پاک علیہ السلام کو یہ شان اقدس دی ہے کہ وقت کا پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام یہ بھی یاد رکھے کہ وہ امتی بن کر آئے ہیں. نبوت ان کی نبوت ہے وہ نبی لیکن جب اس دنیا میں علامات قیامت میں ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں سے اتارے جائیں گے حج عمرے کے بعد جس وقت وہ مدینہ پاک میں آئیں گے تو فرمایا کہ یہ امتی بن کر آئیں گے. اور امتی بننے کا مطلب یہ ہے یہ بھی آیا ہے کہ جس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام دمشق کے جامع مسجد کے مشرقی منارے سے ان کا نزول ہوگا تو اس وقت نماز کا وقت ہوگا اور حضرت مہدی علیہ رضوان وہاں نماز کے لیے تشریف فرما ہوں گے انتظار میں ہوں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دعوت دے گے کہ آئیے اور آپ امام بن کر نماز پڑھائیے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ شرف بخشے گے نبی پاک علیہ السلام کے امتی حضرت مہدی علیہ رضوان کو اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت مہدی کو آگے کریں گے اور خود پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھیں. اگر کوئی کہے کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا تو عیسیٰ علیہ السلام تو آئے گا. یہ تو ختم نبوت کی دلیل نہ ہوئی, یہ تو ختم نبوت کے اوپر زد پڑ گئی ہے کہ تم کہتے ہو کہ نبی پاک علیہ السلام خاتم النبیین ہے اور ادھر سے عیسیٰ علیہ السلام تشریف لا رہے. تو ہم اس اعتراض کا جواب یہ دیتے ہیں کہ ہم نے یہ کہا ہے کہ قیامت کی صبح تک کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہوگا, کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہوگا. عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے وقت پیدا ہو کر نہیں آئیں گے. عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش نبی پاک علیہ السلام کے سے پہلے کی ہے, نبی پاک علیہ السلام سے پہلے کی ہے. وہ پیدا ہو کر نہیں آئیں گے بل رفع اللہ, اللہ نے ان کو آسمانوں پر زندہ اٹھا لیا ہے. وہ قرب قیامت پیدا ہو کر نہیں آئیں گے, وہ نبی پاک علیہ السلام کے امتی نبی بن کر آئیں گے. اور یہ بھی حدیث کے اندر آتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت نہ تورات کے احکامات سنائیں گے نہ انجیل کے احکامات سنائیں گے بلکہ وہی احکامات جو نبی پاک علیہ السلام پر اترے ہیں وہی قرآن احکامات اور وہی احادیث کے ذخیرے کے اندر جو احکامات ہیں عیسیٰ علیہ السلام انہی کی تبلیغ اس امت کے اندر ہے. قرآن کی 100 سے زیادہ آیات, احادیث کے اندر 200 سے زیادہ احادیث, اور اس امت کا پہلا اجماع کس چیز پر ہوا؟ ختم نبوت. اور یہ اتنا اہم مسئلہ ہے, اتنا اہم مسئلہ ہے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالیٰ کے زمانے کے اندر ایک بدبخت نے مرتد اور زندیق نے دعوی نبوت کر دیا. حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالیٰ کو پتا چلا کہ اس بدبخت لعین انسان نے نبوت کا دعویٰ کیا. اب اس نے کیا کیا؟ یہ لگا کہ میں مدعی ہوں کہ میں نے دعویٰ کیا کہ میں نبی ہوں لیکن مجھے تھوڑی مہلت دے دے, میں ایک دو دن کے اندر اپنی نبوت پر دلائل بھی پیش کروں گا. کیا پیش کروں گا؟ اپنی نبوت پر دلائل پیش کروں گا. اب سنیے گا, یہ ختم نبوت کا عقیدہ اور تحفظ ختم نبوت کرنا کتنا ضروری ہے. جب اس بدبخت نے کہا کہ میں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے اور میں اپنے اس دعوے کے اوپر ایک دو دن کی مہلت دے, میں اس کے اوپر دلائل بھی پیش کروں گا کہ میں نبی ہوں, امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی نے قیامت کی صبح تک کے لیے امت کی رہنمائی کرتے ہوئے ایک فتویٰ جاری کیا. ارشاد فرمایا یاد رکھو مسلمانوں, اور یہ باقاعدہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ کا فتویٰ ہے, اور میں مسلمانوں یاد رکھو, ایک ہے نبی پاک علیہ السلام کے بعد کوئی بھی قیامت تک نبوت کا دعویٰ کرنے والا, فرمایا وہ تو کافر ہے ہی, وہ تو کافر ہے ہی. فرمایا اگر کسی نے اس کے دعوی نبوت کے بعد اس سے دلائل مانگنا شروع کر دیے تو وہ بھی کافر ہے. کیوں؟ کہ اسے یقین ہی نہیں ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ انا خاتم النبیین لا نبی بعدی. اے میری امتیو, میں انبیاء کا خاتم ہوں لا نبی بعدی, قیامت کی صبح تک کوئی نیا نبی میرے بعد پیدا نہیں ہوگا. فرمایا دعوی کرنے والا, دعویٰ کرنے والا تو کافر بن چکا ہے, مرتد زندیق بن چکا ہے, اور اگر اس کے دعوے کے اوپر کسی مسلمان نے اسے دلائل مانگنا شروع کر دیے تو فرمایا یہ بھی کافر ہو جائے.
دعوة کرنے والا بھی اور اس کے دعوة کے اوپر دلائل مانگنے والا دونوں کا ہو جائے گے. اتنی اہمیت کا حامل ہے یہ مسئلہ ختم نبوت کا جس کو ہم ترجیحی بنیادوں کے اوپر کبھی ہم نے اس کے اوپر سوچو بچار نہیں کیا. اور یاد رکھیں اتنی اہمیت کا حامل ہے ختم نبوت کا عقیدہ. حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی مبارک کے اندر مختلف جنگیں لڑی، غزوہ بدر، غزوہ احد، حنین، تبوک، غزوات لڑے، سرایا بھی تھے. ختم نبوت کا مسئلہ اتنی اہمیت کا حامل ہے کہ آپ علیہ السلام کی زندگی میں جتنی جنگیں لڑی گئیں ان کے اندر کل مقتول مسلمان شہداء کی تعداد صرف 259 ہے. کتنی؟ 259. پھر کہہ رہا ہوں بات سمجھ لیں آ جائے. آپ علیہ السلام نے اپنی زندگی کے اندر دفاع اسلام کے لیے جتنی جنگیں لڑی ان کے اندر جتنے صحابہ شہید ہوئے ان کی تعداد کتنی ہے؟ 259. اب ختم نبوت کا عقیدہ کتنی اہمیت کا حامل ہے کہ آپ علیہ السلام کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد بلکہ آپ علیہ السلام کی زندگی کے اندر ہی جب مسیلمہ قذاب نے نبوت کا دعویٰ کیا اور آپ علیہ السلام کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد جب حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یمامہ کے مقام پر مسیلمہ قذاب سے جنگ لڑنے کے لیے صحابہ کو کثیر تعداد کے اندر بھیجا ختم نبوت کا تحفظ کرنے کے لیے ایک جنگ کے اندر 1200 صحابہ شہید ہوئے. نبی کی ساری زندگی کے اندر پھر بات کو سمجھ لو بات مشکل نہیں ہے لیکن آپ نے ایسی کبھی سنی نہیں عادت نہیں ہے جس نے آپ ادھر نماز کے بظاہر سنے آپ نے ضرور روزے کے بظاہر سنے. یاد رکھیں نماز پڑھنا یہ نبی کے علم کا تحفظ ہے، عمل کا تحفظ ہے. روزہ رکھنا، میں بڑی عجیب بات کہہ رہا ہوں، اہل علم میں سے اتفاق کریں گے، نماز امتی پڑھے یہ نبی کے علم کا بھی تحفظ ہے، نبی کے عمل کا بھی تحفظ ہے. آپ میں نے اور آپ نے روزہ رکھا ہے کہ یہ نبی کے علم کا بھی تحفظ ہے، نبی کے عمل کا بھی تحفظ ہے. حج ہے، زکات ہے، یہ جتنے ارکان ہیں، جتنے واجبات ہیں، یہ نبی کے علم اور عمل کے تحفظ کے لیے ہیں. لیکن ختم نبوت یہ نبی پاک علیہ السلام کی ذات اقدس کے تحفظ ہے. یہ ختم نبوت کا تحفظ کرنا یہ نبی کی ذات کا تحفظ ہے. یاد رکھیں ذات باقی نہ رہی، نہ علم رہے گا نہ عمل رہے گا. ذات اگر باقی نہیں ہے، مرزا قادیانی نے نماز پر حملہ نہیں کیا، مرزا قادیانی نے نبی کے علم اور عمل پر حملہ نہیں کیا، ڈاکہ نہیں ڈالا، مرزا قادیانی غلام احمد قادیانی نے نبی کی ذات پر حملہ کیا. میری بات سمجھے، نبی کی ذات پر حملہ کیا ہے. ذات اگر محفوظ نہیں ہے تو علم عمل پھر محفوظ نہیں رہے گا. لہذا ختم نبوت کے عقیدے کو سمجھا کریں کہ نبی پاک علیہ السلام کی ذات کا تحفظ ہے. ذات محفوظ رہے گی تو علم اور عمل بھی محفوظ رہے گا. میں پھر بات سمجھاتا ہوں، نبی نے اپنی زندگی کے اندر اسلام کے دفاع کے لیے جتنی جنگیں لڑی ان میں کتنے صحابہ شہید ہوئے؟ 269. کل جنگوں میں، غزوہ بدر بھی ہے، احد بھی ہے، حنین بھی ہے، تبوک بھی، کئی غزوات میں کتنے صحابہ شہید، اگر سب کی تعداد بدر والے بھی لے لیں، احد والے بھی لے لیں، اور حنین اور تبوک والے بھی ان کو شمار کر لیا جائے تو کتنے بنتے؟ 259. اور ختم نبوت کے عقیدے کے تحفظ کے لیے ایک جنگ کے اندر کتنے صحابہ شہید؟ 1200 صحابہ. کتنی اہمیت کا حامل ہے عقیدہ تحفظ ختم نبوت کا. عقیدہ اس کو سیکھنا اور سکھانا کہ مسیلمہ قذاب نے آپ علیہ السلام، اور خود دیکھ، میں ایک اور طرح سے آپ کو بات سمجھا، میرے اور آپ کے اوپر ملک پاکستان میں رہتے ہوئے دو ذمہ داری. کتنی؟ دو ذمہ داری.
ایک ہے ملک کا دفاع کرنا، یہ میرا بھی فرض ہے آپ کا بھی فرض، میری اولاد کا بھی فرض ہے آپ کا بھی فرض. کیا آپ برداشت کریں گے کہ ملک پاکستان کا کوئی جھنڈا لے کر یہاں آئے اور آپ اس کے اوپر پاؤں رکھ کر اس کو مسجد کوئی برداشت کریں؟ بھئی اونچی بولو، آپ کو کوئی نہیں پکڑے، پکڑے گا تو پہلے میں پکڑا جاؤں گا پھر آپ. یہ تو ملک کا دفاع کریں کہ ہم ملک کے تحفظ کے لیے اتنی غیرت رکھتے ہیں کہ ایک ہے بھئی ہمارے ملک کو نقصان پہنچائے، ہمارے بشندے کو نقصان پہنچائے. ہم تو یہ بات الگ اعلان کرتے ہیں کہ اگر کوئی ملک پاکستان کے جھنڈے کے اوپر اپنا پاؤں رکھتا ہے تو ہم اس کو بھی سزا دلوانے کے لیے عدالت کو رکھتے ہیں. ایسے ہی ایک ہے ملک کا دفاع، یہ میرے اوپر آپ کے اوپر فرض ہے، میری اولاد اور آپ کی اولاد کے اوپر فرض ہے، اور ایک ہے ختم نبوت کا دفاع کرنا، یہ میرے اوپر بھی فرض ہے آپ کے اوپر بھی فرض ہے، میری اولاد کے اوپر بھی فرض ہے آپ کی اولاد کے اوپر بھی فرض ہے. میں اس کی مثالیں دیتا ہوں. ملک کا دفاع آپ علیہ السلام نے خود کیا، ختم نبوت کا دفاع نبی پاک علیہ السلام نے خود کیا، صحابہ نے کیا. حضرت حبیب بن زید رضی اللہ عنہ صحابی، آپ نے ان کو بھیجا کہ جاؤ مسلمہ کذاب نے دعوی نبوت کی ہے، جاؤ اس کے پاس اور اس کو ڈرا دھمکا کرو. حضرت حبیب بن زید رضی اللہ عنہ ہے، یہ خط نبوت کے مجاہدین کا پہلا شہید ہے جس کا نام حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ. یہ گئے اور جا کر اس کو ڈرایا کہ تیرا یہ دعوی نبوت تیری گردن اڑا دے. اس نے کیا کیا؟ کہنے کا حبیب بتلاؤ محمد رسول اللہ آخری نبی ہے. جی ہاں آخری نبی ہے. مجھے بھی وہ کہنے لگا، مسلمہ خود کہنے لگا مجھے بھی اللہ کا نبی مانتے ہو؟ التزاید کہنے حبیب کہنے لگے نہیں، قیامت کی صبح تک تیرے اوپر لعنت بھیجوں گا کہ خاتم النبیین صرف حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس نے کیا کیا؟ جب حضرت حبیب سے وہ اقرار کروانا چاہتا تھا اپنی نبوت کا اور حضرت حبیب محمد رسول اللہ کی نبوت کا اقرار اور ختم نبوت کا تو اقرار کرتے تھے، مسیلمہ کذاب کو جھوٹا اور لعین کہتے تھے، تو اس نے تلوار پکڑی پاؤں کاٹ دیا. جب ایک پاؤں کاٹا کہا حبیب بدلا محمد رسول اللہ آخری نبی، دیا آخری نبی، میرے متعلق کیا خیال ہے؟ فرمایا تو لعین ہے مردود ہے. اس نے دوسرا پاؤں کاٹ دیا. حضرت حبیب سے اقرار محمد عربی کی نبوت کا کروانے کے بعد جب اپنی نبوت کا اقرار کروانا چاہتا تھا حضرت حبیب بن زید انکار کرتے رہے، اس نے پورے جسم کے ٹکڑے کر دیے اور یہ صحابی ختم نبوت کا تحفظ کرتے ہوئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہوئے دنیا سے چلا گیا. اتنی اہمیت کا عامل ختم نبوت کا عقیدہ. 1200 صحابہ مسیلمہ کذاب کے ساتھ اس پہلی جنگ کے اندر شہید ہوئے آپ علیہ السلام کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد. 1200 صحابہ کے اندر 700 صحابہ قرآن کے حافظ تھے، 700 صحابہ کے اندر اکثر صحابہ وہ تھے جو غزوہ بدر میں نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ شریک ہوئے تھے، لیکن انہوں نے ختم نبوت کا تحفظ کرتے ہوئے 700 شہید قراء حفاظ صحابہ شہید ہوئے، اور اس کے علاوہ 500 صحابہ سے کل 1200 صحابہ شہید. یہی وجہ بنی تھی جب یہ 1200 صحابہ شہید ہوئے اور 700 صحابہ ان میں سے حفاظ صحابہ تھے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے حضرت سید صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو متوجہ کیا کہ قرآن کو ایک جگہ پر جمع کر لیا جائے. تو مسیلمہ کذاب کے ساتھ جنگ لڑتے ہوئے 700 صحابہ شہید ہو چکے ہیں، کہیں قرآن بکھر نہ جائے. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس تجویز کے اوپر جتنے صحابہ کے پاس قرآن مجید تھا حضرت سیدنا صدیق اکبر نے صحابہ کی ایک کمیٹی مجلس سے شورا بنانے کے بعد حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کو امیر مقرر کر کے قرآن کو دو گھنٹوں کے درمیان جمع کر دیا. یہ وجہ بنی. اگلی بات، دفاع ملک کرنا میرے اور آپ کے اوپر فرض ہے. کبھی بھی ملک کی بنیادوں کو کھوکھلا کرنے کے لیے ایسا نعرہ نہ لگائیں جس کی وجہ سے ہم کفار کے ہاں مشرکین کے ہاں مذاق کا باعث بنے. ہم نے دفاع ملک بھی کرنا ہے، دفاع وطن بھی کرنا ہے، دفاع اسلام بھی کرنا ہے. میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں، وقت کم ہے، گھڑی میرا ساتھ نہیں دے رہی.
آپ نے آپ علیہ السلام نے خود دفاع وطن بھی کیا اور دفاع ختم نبوت بھی کیا. کیسے؟ جب آپ علیہ السلام نے ہجرت فرمائی مدینہ پاک، مسجد نبوی شریف کی تعمیر، ارد گرد خالی میدان تھے، مدینہ پاک کی ایک سائے پر ایک قبیلہ رہتا تھا، اس کا نام تھا قبیلہ بنو سلمہ. انہوں نے آپس میں ارادہ کیا کہ ایسے کرتے ہیں کہ مسجد نبوی شریف ہمارے گھروں سے دور ہے، ہم اپنے گھروں کا ساز و سامان اٹھاتے ہیں، مسجد نبوی شریف کے قریب ارد گرد مکانات اور میدان خالی ہیں، وہاں جگہ خرید کر اپنی بستی مسجد نبوی شریف کے قریب بسا لیتے ہیں اور جلدی جلدی مسجد نبوی شریف کے اندر چل جایا کرے. اب یہ خوشی تو تھی ان کے لیے، ارادہ بھی بہت پیارا تھا. جب آپ علیہ السلام کو پتا چلا، یا راز سمجھنا، نبی کے عقل کے اوپر ساری کائنات کی عقل باری ہے، ساری کائنات کا عقل فہم دانش اٹھا کر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دو، فرشتوں کو بھی لے آؤ، جنات کو بھی لے آؤ، قیامت تک جو آئیں گے ان کی عقل دانش بری کو اٹھا کر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دو، نبی کی عقل کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. آپ نے دفاع وطن کیسے کیا؟ قبیلہ بنو سلمہ نے ارادہ کیا کہ ہم اس مدینہ پاک کی اس سرحد سے اٹھ کر اندر مسجد نبی شریف کے قریب آ جاتے، آپ نے قبیلہ بنو سلمہ کے سرداروں کو بلایا اور بلا کر ارشاد فرمایا کہ مجھے تمہارے ارادے کا علم ہوا ہے کہ تم مدینہ پاک کی سرحد کو چھوڑ کر مسجد نبی شریف کے قریب آنا چاہ رہا ہوں، تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا میں محمد تمہیں اس جگہ کو چھوڑنے کی اجازت نہیں دیتا. صحابہ نے عرض کیا کہ اس کی وجہ کیا ہے، اور محدثین نے اس کی وجہ لکھی ہے کہ اس وقت جب قبیلہ بنو سلمہ مسجد نبی شریف کے قریب آنا چاہتا تھا تو نبی پاک علیہ السلام کے عقل فہم کے اوپر ہم لاکھوں بار قربان جائیں. آپ علیہ السلام نے دیکھا کہ اگر ادھر سے یہ بھی مدینے کی سرحد خالی ہو گئی، یہ قبیلہ بھی مسجد نبی شریف کے قریب آ گیا، ادھر وعدہ بھی آ گیا، ادھر وعدہ بھی آ گیا، تو چاروں سائڈ سے ہماری اس بستی اور ہمارے اس ملک اور شہر مدینہ پاک کی سرحدات خالی ہو جائے گی اور دشمن کو حملہ کرنا آسان ہو جائے گا. آپ نے فرمایا جو جہاں وہی رہ جائے گی. دفاع وطن نبی پاک علیہ السلام نے امت کو کر کے دکھایا. یہ حدیث پاک سبق لیتی ہے، درس لیتی ہے کہ میرے اور آپ کے اوپر اسی طرح فرض ہے اپنے ملک کا دفاع کرنا جس طرح نبی پاک علیہ السلام نے قبیلہ بنو سلمہ کو ارشاد فرمایا، حکم جاری کیا کہ میں تمہیں اجازت نہیں دیتا کہ تم اس بستی کو چھوڑ کر مسجد نبی شریف کے قریب آؤ. یہ دفاع وطن میرے اوپر بھی فرض ہے اور آپ کے اوپر بھی فرض ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دفاع اسلام کرنا یہ بھی ہمارے اوپر فرض ہے. یہ نہیں کہ صرف ملک کا دفاع کرو اور دفاع اسلام نہ کرو، یہ بھی نہیں، دونوں چیزوں کا دفاع فرض ہے. اور آپ علیہ السلام نے کر کے دکھلایا، دفاع ختم نبوت آپ نے خود کیا. کیسے؟ آپ علیہ السلام کے پاس مسیلمہ قذاب جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، یہ ایک جرگہ لے کر آیا ہے، اور آپ علیہ السلام کو اس جرگے میں بلایا گیا تو آپ ایک خطیب صحابی حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ کو لے کر گئے. خطابت یہ نبی پاک علیہ السلام کا شیوا ہے، وعظ و نصیحت کرنا یہ کوئی رواجی کام نہیں ہے، یہ ثواب کا ذریعہ ہے. آپ علیہ السلام کو جب خبر ملی کہ مشرکین مکہ کے شاعر میری شان کے اندر اشعار پڑھ کر گستاخی کرتے ہیں تو آپ نے حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کو بلایا، حسان وہ میری شان میں گستاخی کرتے ہیں تو میری شان میں اشعار لیں. میں اپنی اس زبان سے آپ کی عزت کا ایسا دفاع کروں گا کہ کفر کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے. تو مسیلمہ قذاب نے جب دعویٰ کیا، یہ آپ علیہ السلام کے پاس آیا جرگہ لے کر، آپ کو بلایا گیا، آپ ایک خطیب صحابی کو ساتھ لے کر گئے. آپ نے بالکل مصلحت کہیں کہیں ہوتی ہے، گستاخان رسول کے ساتھ مصلحت نہیں ہوتی، وہ منافقت ہوتی ہے. جب مسیلمہ قذاب نے بلایا آپ گئے ایک صحابی کو لے کر، ہاں بھی کیا بات ہے، کبھی لہجہ نرم یہ بھی نبوت کا شیوا ہے، اور جہاں
احکامات ٹوٹے بالخصوص ختم نبوت پر زد آئے وہاں لہجہ نرم رکھنا مصلحت نہیں منافقت کا یہ آپ علیہ السلام نے سکھلا ہے آپ نے فرمایا کیسے آئے ہو اپنا لہجہ ذرا تیز کیا آج کہتے ہیں نا جیڑا بندہ بھئی جتنا غصے والا ہوگی اتنا سچا یہ جھوٹ ہے جیڑا بندہ جی جتنا غصے والا ہوگی اتنا سچا ہوگا نہیں غصہ جہاں کرنا ہو وہاں نبی نے کر کے دکھلایا جہاں محبت ہو وہاں نبی نے سینوں کے ساتھ لگا کر امت کو دکھلایا آپ نے کہا کیسے آئے ہو اس نے کہا جی میں نبوت کو تقسیم کرنے کے لیے آیا ہوں کیا ارادہ ہے تیرا تو حسین متذار کہنے لگا نبوت تقسیم کریں آپ شہریوں کے نبی میں دیہاتیوں کا نبی سب کہنا اس کے لائن انسان یہ مسلم تقزاب جس نے دعوی نبوت کیا اسے خود کہا آپ کے سامنے کہا کہنے لگا آپ شہریوں کے نبی میں دیہاتیوں کا نبی آپ علیہ السلام نے لمبا چوڑا جواب نہیں دیا آپ نے ایک چھڑی اٹھائی کھجور کی سوکھی ہوئی لکڑی چھڑی ایسے اٹھائی کوئی مسئلہ نہیں دیکھ آپ نے ایسے اٹھائی اپنے ہاتھ میں لی اور میں مسلمان تذلاب اگر تو اس بھرے مجمع میں مجھے کہے اے محمد رسول اللہ یہ سوکھی ہوئی لکڑی مجھے دے دو تو فرمایا تو نبوت مانتا ہے میں سوکھی لکڑی بھی تجھے دینے کے لیے دیا اللہ تو مجھ سے نبوت تقسیم کروانا چاہتا ہے اور میں یہ سوکھی ہوئی لکڑی جو بے حیثیت ہے اس وقت اگر تو مجھ سے یہ مانگنا چاہے تو میں محمد رسول اللہ تجھے یہ بھی دینے کے لیے تیار نہیں جاؤ چلے جاؤ وگرنہ اللہ تیری ٹانگیں توڑ دے گا اور اس کے بعد آپ علیہ السلام نے لمبی چوڑی گفتگو نہیں کی فرمایا تو اس قابل نہیں ہے تیرے ساتھ گفتگو کی جائے میں جا رہا ہوں یہ میرا خطیب صحابی کھڑا ہے اگر کوئی گفتگو کرنی ہے اس کے ساتھ کر لو یہ تجھے اپنی زبان کے ساتھ دے لو زبر سے کھلا دے گا اور تیرا کفر ختم کر کے نکلا دے گا میرے بھائیوں ختم نبوت کا عقیدہ خود بھی سیکھ اپنی اولادوں کو سکھلائے جس نبی نے ہمارے لیے رو رو کر تہجد کے مسلوں کو بگو دیا جس کی داڑھی تر ہو چکی تھی امت کے گناہوں کی معافی کے لیے ایک ایک آیت کو ہزاروں دفعہ ایک ایک رات کے اندر پڑھا کیا اس نبی کا حق نہیں ہے کہ مجھے اور آپ کے علم میں ہو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خاتم النبیین ہے آپ کے بعد قیامت تک کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہو سکتا اور جو نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ مقتل ہے زندگی کے واجب القتل ہے یہ انتہائی اہم موضوع تھا جس کو آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے اللہ رب العزت مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق نصیب فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین